السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے۔ شوکت بھائی ہیں ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے، ایک چھوٹی سی لاٹ لے کے ہیں چھوٹے فارمر کے لیے، یا جو کسی نے گفٹ کرنی ہو لاٹ وہ بھی اس کے لیے بھی بڑی فٹ ہے۔ بچھڑیاں ہیں، چار پانچ بچھڑیاں ہیں اور ایک بچھڑا ہے، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے۔ بچھڑیاں دیکھ لیں، چولیسانی ناف جالر میں ماشاء اللہ زبردست ہیں، بریڈر ان کے اندر ہے۔ ایسے ہی سارا سیٹ ہی خرید لیں آپ، سب سے بیسٹ ہے، یعنی کہ انشاءاللہ مہینے ایک دو تین کے اندر یہ کراس ہو جائیں گی۔ بریڈر ان میں چھوڑ دیں اور چھوڑ دیں ان کو کھلا ہی ایسے جیسے یہ پھر رہی ہیں۔ تین ساہیوال پرنٹ ہیں اور دو چولستان پرنٹ میں بچھڑیاں ہیں پانچ، ماشاءاللہ چیک کریں، قد کاٹ ہائٹ لینتھیں بڑی ہیں اور بغیر سینگوں کے ہیں، خوبصورتی ہیں بے مثال خوبصورتی۔ باقی جھالر وغیرہ ماشاء اللہ ہر چیز A1 ہے۔ کسی بھی بچھڑی میں، شوکت بھائی کہتے ہیں کہ کسی قسم کا نقصان ہوا تو میں واپس بھی اٹھاؤں گا، کرایہ بھی میں دوں گا، معذرت بھی کروں گا، یعنی کہ نقصان کوئی نہیں ہے۔ باقی ان کا 2 کلو ویٹ ہے، ان کا 10 کلو ویٹ ہے، وہ آپ کے سامنے ہے، قد کاٹ ویڈیو کال کر کے آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ایک بریڈر ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں اینڈ پہ۔ تو پانچ بچھڑیاں ہیں۔ بچھڑیوں کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں شوکت بھائی، وہ کر رہے ہیں 75,000 روپیہ پر پٹھا کے حساب سے۔ دو تین ماہ میں کراس ہونے والی بچھڑیاں ہیں ساری، ان میں بریڈر ہونا چاہیے، جیسے یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، بریڈر ایسے ہی ان میں کھلا چھوڑ دیں۔ یہ آ گیا بلیک کلر کا، بلیک کوبرا بچھڑا، بڑا بھی ہے ان سے اور لینتھ کے لحاظ سے، ناف جالر کے لحاظ سے بڑا ہے ماشاء اللہ۔ اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 1,20,000 روپیہ ہے، بچھڑا 1,20,000 روپے میں ہے اور بچھڑیاں جو ہیں یہ 75,000 روپیہ پر پٹھا کے حساب سے انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے۔ تین ساہیوال ہیں، دو چولستان ہیں، ایک بچھڑا ہے، ڈسکاؤنٹ ان میں ہلکے پھلکے ہو جائیں گے۔ نمبر شوکت بھائی کا سکرین کے اوپر ہے، کال بھی ہے، واٹس ایپ بھی ہے، جو بھی بھائی ہمارے دوست انٹرسٹڈ ہوں جانا چاہیں جا سکتے ہیں۔ آن لائن گھر میں بیٹھ کے خریداری کرنی ہو، آن لائن گھر میں بیٹھ کے بھی آپ خرید سکتے ہیں، جو چیز آپ کو دکھائیں گے بتائیں گے وہ آپ تک ڈلیور ہو جائے گی۔ باقی ان کی مزید ڈیٹیل، الگ الگ ویڈیوز، فائنل پرائس، کارگو کے لیے ساری معلومات آپ کو شوکت بھائی سے ملے گی، ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے۔ پورے پاکستان میں ان کی کارگو کی سہولت موجود ہے۔ ویڈیو اچھی لگے دوستوں کے ساتھ آپ نے شیئر بھی کرنی ہے، لائک بھی کرنی ہے۔